بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل بسم اللہ دستکاری۔ ناظرین آپ کیسے ہیں؟ ناظرین آج میں آپ کو جو تنکوں کے اوپر پھول بنایا جاتا ہے اس کا طریقہ بتاؤں گی، جو کہ بہت ہی ایزی ہے۔ سب سے پہلے ہم یہ دو تنکے لیں گے، چھوٹے چھوٹے برابر کے، اور اب ہم کپڑا لیں گے۔ یہ اس طرح ہم نے کپڑے میں یہ تنکا سی دینا ہے، اور یہ دوسرا جو تنکا ہے اسے بالکل اس کے ساتھ دیکھیں ہم نے دوسرا تنکا بھی لگا دیا ہے۔ اب ہم ادھر سے سٹارٹ کریں گے یہ پھول بنانا۔ یہ دیکھیں ناظرین بہت ہی ایزی ہے۔ جنہوں نے میرے چینل کو ابھی سبسکرائب کیا ہے وہ اس ویڈیو کو اچھی طرح دیکھیں، کیونکہ بہت ہی آسان ہے پھول بنانا۔ یہ دیکھیں ایسے یہ سارا کرتے جانا ہے۔ یہ بہت پیارا بن جائے گا یہ قمیص کے اوپر۔ دیکھیں اب ہم اس کو ناظرین یہاں سے پتیاں اس کی بنائیں گے۔ دیکھیے پہلے سوئی کو لے جانا ہے۔ ادھر سے ہم نکالیں گے۔ یہ اس طرح بنتا جائے گا پیارا پھول۔
ناظرین اب ہم نے تنکوں کو نکال دینا ہے، یہ دیکھیں، اور یہ دیکھیں ہمارا بہت پیارا پھول بن گیا ہے، اور اس کے اندر ایک ہم نے موتی ایڈ کرنا ہے، ناظرین میری اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور شیئر بھی ضرور کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے اور آپ میرے نئے نئے ڈیزائن بناتے رہیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملیں گے انشاءاللہ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔